लेकिन लेट्स टॉक अबाउट द बिग स्टोरी। द बिग स्टोरी इज के हाफिज सईद, बिल्कुल जी, हाफिज सईद जो कि भारत के लिए दहशत की अलामत है। हाफिज सईद जो कि भारत को एक आंख नहीं भाता। जब भी बात होती है, मुंबई अटैक्स की बात हो, पाकिस्तान इंडिया की रिलेशंस की बात हो, तो एक मुतालबा भारत की तरफ से जरूर आता है कि आप हाफिज सईद का ट्रायल करें, हाफिज सईद को बैन करें, हाफिज सईद के ऊपर जरा नजर दौड़ाएं और पाकिस्तान बताए कि हाफिज सईद का क्या करना है। लेकिन अदालतें हाफिज सईद को छोड़ती आई हैं क्योंकि सबूत नाकाफी रहे हैं उनको ट्रायल करने के लिए या उनको सजा देने के लिए। एनीवेज जी, अब जो डेवलपिंग स्टोरी सामने आती है वो ये है कि हाफिज सईद साहब, उनके साथियों, जमात उद दावा के जितने भी उनके कारकुनान हैं, इसके अलावा उनकी जो फलाही इंसानियत फाउंडेशन है उनको बंद कर दिया गया है, असासे मुंजमद कर दिए गए हैं, उनके साथियों को उनको नजरबंद कर दिया गया है। और ये बड़ा काम आप महज इत्तफाक कह लीजिए या फिर डिलिब्रेशन कह लीजिए, फैसला आप खुद करेंगे और कुछ ये फैसला करने में मेरे एनालिस्ट भी आपकी मदद करेंगे कि हसीन इत्तफाक है कि ये इकदाम तब किया जाता है जब हमें अमेरिका की तरफ से, उनके नौ मुंतखब सदर ट्रंप की तरफ से, ट्रंप इंतजामिया की तरफ से ये कहा जाता है कि आप नजरसानी करें अपनी पॉलिसी पर या फिर पाबंदियों के लिए तैयार हो जाइए। और ये भी हसीन इत्तफाक है कि चौधरी निसार साहब, हमारे जो मिनिस्टर हैं, डिफेंस मिनिस्टर तो खैर नहीं है, वो क्या इंटीरियर मिनिस्टर, यस हाँ, जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो सामने आते हैं और वो बरमला आकर ये कहते हैं कि जो भी हमने फैसला हाफिज सईद के मामले पर किया है वो हमने यूएन की करारदादों पर किया है। जनरल साहब, आपसे स्टार्ट कर लेती हूँ, आपका कहीं ना कहीं ये डोमेन भी है। इज इट सो? क्या वाकई जो फैसला किया गया है वो पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए और यूएन की करारदादों के हिसाब से किया गया है? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। पहले गुड टू बी बैक इन योर प्रोग्राम। देखें जी, बात ये, पिछले 5 दिनों में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब जिसको हेड कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के 2 फैसले आए हैं जिसमें मैं समझता हूँ मोदी साहब बहुत खुश होंगे। अच्छा। पहला फैसला आया 4 दिन पहले कि इंडियन फिल्म को जनाब उसकी इंपोर्ट जो है उनको खोल दिया जाए, दोबारा वो जो मामला रुक गया था। ठीक है जी। और दूसरा फैसला अब ये हाफिज सईद साहब के सिलसिले में, हाफिज सईद साहब, जिस तरह आपने भी इंट्रो में भी कहा, उनकी ये नजरबंदी, उनके कुछ लीडर्स की नजरबंदी, कौन खुश होंगे? इंडियंस बड़े खुश होंगे और अमरीकी जो कि हमेशा इंडियंस की जबान बोलते रहे और जो कि हमेशा का मुतालबा करते रहे, और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इनके खिलाफ वो भी उन्होंने भी इनको बैन किया वगैरह वगैरह, तो लिहाजा वो लोग खुश होंगे। मैं ये कहता हूं कि हाफिज सईद साहब ने मेरा आपका यानी कि पाकिस्तान के अवाम का क्या बिगाड़ा है? क्या वो पाकिस्तान के दुश्मन है? क्या वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ काम करते हैं? उनका एक कसूर है, उनका कसूर ये है कि उन्होंने हमेशा कश्मीर की जो फ्रीडम मूवमेंट है, मैं इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर की बात कर रहा हूं, हमेशा उन्होंने उसको सपोर्ट किया, मॉरल सपोर्ट, एक ये। और दूसरी मेरी नजर में, आम पाकिस्तानी की नजर में, हाफिज सईद साहब की जो इदारा है, आप उसको जमात उद दावा के, फलाह इंसानियत जो उनके रफाई है, मेरा ख्याल है पाकिस्तान की सबसे बड़ी वन ऑफ द टॉप वो जो चैरिटेबल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैं, सिंध हो, थर के इलाके, वहां ये पहुंचे हुए हैं, बलूचिस्तान में जब कभी कोई कैलेमिटी, भाई 2005 का जो जल्जला था, ये सबसे बड़ी इनका कंट्रीब्यूशन जमात उद दावा की थी। वहां पे जो ये गए थे, कितने महीने वहां पे रहे, फिर उसके बाद 2010 के फ्लड, 2011 के फ्लड, और उसके बाद उनका ऑनगोइंग प्रोसेस है। मैंने अभी नेक्टा की वेबसाइट देखी, नेक्टा की वेबसाइट पे ये 17 जनवरी 2007 से जमात उद दावा को इन्होंने अंडर ऑब्जर्वेशन सिर्फ रखा हुआ, इट इज देयर। मैं घंटे पहले की बात कर रहा हूं, अंडर ऑब्जर्वेशन, ठीक है ना जी। अब कल को ये उनको बैन करने जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं? इन शॉर्ट मैं ये समझ रहा हूं कि ये जो ट्रंप और मोदी का नेक्सस है ना, ट्रंप और मोदी का नेक्सस, ये अब सामने हमें नजर आते जा रहा है। भाई ईरानियंस को अब देखें, उन्होंने कहा कि आपके वीजे बंद, उन्होंने कहा तुम्हारी ऐसी की तैसी, अच्छा ये बात है, आज से कोई अमेरिकन जो है आ जाए, हम भी आपको वीजा नहीं देंगे। देखे ना क्या उनका ईरानियन कौम का रिएक्शन क्या यानी कि फारूक साहब, हमने गलत किया। मैं ये समझ, तो देखे, अगर तो हमने अमेरिकन, हमें बातें नहीं माननी चाहिए, सुने, हमें अगर अंडर थ्रेट ऑफ सैंक्शन, यूएस सैंक्शंस जी, भाई यूनाइटेड नेशन का ये जो सिक्योरिटी काउंसिल का जो उनके खिलाफ था और अमेरिकन का, ये तो पहले भी था, पहले तो हमने कदम नहीं उठाया, अभी क्यों? अभी फर्क क्या है? फर्क ये है कि ट्रंप साहब आ गए और वो उन्हें दुनिया में जनाब तमाम गड़बड़ शुरू कर दी है और पाकिस्तान को उनके यानी आप भी यही समझ रहे हैं कि ये जो तमाम तर जो डेवलपमेंट आई है हाफिज सईद के मामले पे, ये अंडर द थ्रेट ऑफ
अमेरिका आई है, अंडर द थ्रेट ऑफ द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन। प्लस मैं ये कहता हूं ट्रम्प मूडी का जो नेक्सस है दैट इज बिगिनिंग टू, जो एंटी पाकिस्तान नेक्सस है वो अब अपना जो चेहरा है उसका चेहरा इस तरह तो सामने आ रहा है। तो लिहाजा हमें अच्छा दूसरा कौन एंगल है, अगर आप हम ये कहें कि जनाब ये हाफिज सईद साहब को हमें तो पता है उनकी बड़ी सिक्योरिटी थ्रेट भी है, ठीक है ना, इंडियंस की तरफ से। तो जनरल साहब हम क्या इतने बेबस हैं कि एक तरफ चौधरी निसार साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि जो हाफिज सईद है हम उसको नजरबंद कर रहे हैं, हम उसके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, और दूसरी तरफ वो ये भी कहते हैं कि जो ट्रम्प इंतजामिया है वो ठीक नहीं कर रही है, जो भी कर रही है बिल्कुल ठीक नहीं कर रही है, उनकी पॉलिसीज गलत है। हम क्या ब्रिगेडियर साहब इतने बेबस हैं कि हम उनके हुक्म मान लें? मैं यही तो मैं कह रहा हूं ना, और तनकीद भी भाई किस किस्म की बेबसी है, हमारी क्या मजबूरी है। हम तो देखें 3 दिन पहले हमारे स्पोक्समैन ने, मैंने कि पढ़ा था, कहा था कि जी अगर आप हमें थ्रेटन करेंगे सैंक्शंस पे तो फिर अमेरिकन आप भूल जाएं कि हम आपको वॉर ऑन टेरर में या अफगानिस्तान में जो हम जो आप टोटल हम पे बैंक करते हैं कि हमने अमन और इस्तेकाम वहां लेके आना है और आपकी फोर्सेस वहां बैठी हुई हैं, तो लिहाजा फिर वो कोऑपरेशन आप भूल जाएं। मुझे लतीफ चौधरी साहब के पास भी जाना है, लेकिन एक चीज है, आपकी तमाम तर बातें बहुत मैंने सुनी भी हैं, काफी बातों से मैं एग्री भी कर रही हूँ, आई एम श्योर देखने वाले भी कर रहे होंगे, लेकिन सर एक चीज है कि हमारी जो वक्त की जो हमारी हुक्मरान जमात है वो यानी हमारी हुकूमत और हमारी जो आर्मी है, जो हम अक्सर कहते हैं ना कि सेम पेज पर है कि नहीं है, इस मामले में वो सेम पेज पर जरूर हैं। लतीफ चौधरी साहब, इज दैट सो? क्योंकि आज DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब हम ये बताते हैं कि आजाद रियासतें कौमी मुफाद में इस तरह के फैसले करती हैं। हाफिज सईद का जो मामला है वो पॉलिसी का फैसला है और आजाद और खुद मुख्तार रियासतें, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूं, वो अपने फैसले खुद करती हैं। मींस द गवर्नमेंट एंड द आर्मी इज ऑन द सेम पेज when it comes to हाफिज सईद। देखें बात तो सीधी सी है, मेरा ख्याल है कि DGISPR की कोई अबहाम नहीं उन्होंने छोड़ा जब उन्होंने कहा कि रियासत का ये फैसला था, हाफिज सईद को नजरबंद करने का फैसला स्टेट का फैसला था। इट मींस कि आर्मी और गवर्नमेंट दोनों का एक मुतफिका राय थी। इसमें मेरा ख्याल है, जैसे अभी ब्रिगेडियर साहब ने कहा, ये तो एक ख्याल लड़ाई, जैसे अभी आप पहले कह रहे थे कि ख्याल लड़ाई नहीं करनी, तो ये सारी ख्याल लड़ाइयाँ हैं कि जी अमेरिका का एक थ्रेट था और ये था। अमेरिका का और पाकिस्तान के दरमियान जो तल्लुकात की नोयत है ये तो किसी से ढकी छुपी नहीं, ये हमेशा से उतार चढ़ाव हुआ था और स्टेट्स के दरमियान होता है। स्टेट के दरमियान कोई रिश्तेदारी तो होती नहीं है कि वो एक दूसरे के अजीज है, कबीला, ऐसा तो कोई बात नहीं है ना। उन्होंने तो एक मफादात के हवाले से बात करनी है। पाकिस्तान ने अगर अमेरिका का साथ दिया है वॉर ऑन टेरर में, तो पाकिस्तान की स्टेट ने अपना मुफाद देखा है। कोई एक बंदा, मैं कहूं कि शायद वो मुफाद पाकिस्तान का नहीं, लेकिन उस वक्त की रियासत ने अपना मुफाद देखा, हमने फैसला कर लिया, जहां जहां रुकावटें आई हमने वो किया। हाफिज सईद के मामले में UN की करारदाद है। बात ये नहीं है कि उनको किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, बात ये है कि किसी पाकिस्तानी फर्द के ऊपर, किसी पाकिस्तानी तंजीम के ऊपर कोई इल्जाम लगता है, कोई कहता है कि ये टेररिस्ट है, तो उसको क्लियर करना चाहिए। आज के इस दौर में, इस जमाने में हम ये नहीं कह सकते कि जनाब मैं क्लियर हूं, मेरी कहने पे नहीं होगा बात, हमें लोगों को मुतमिन करना होगा। ब्रिगेडियर साहब ऐसे ये मामला देखें, अगर साहब तो आप देखें इन वे यू आर राइट। उसकी वजह ये कि मैं ये कहता हूं कि इन्होंने कहा जी DGISPR के 2 लफ्ज थे कि स्टेट का फैसला और पॉलिसी, बिल्कुल ठीक है। ओके, स्टेट ने फैसला कर दिया, आपकी बात सही है, इसमें सिविल और अस्करी लगता है लीडरशिप तमाम ऑन बोर्ड थी। लगता नहीं है, ओके चले, बिल्कुल है, ये लगने वाली बात ही नहीं है। पॉलिसी की बात की, मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर जिन्होंने कहा कि आप देखें अगले 2-3 दिन में क्या और फैसले होते हैं, उनको चाहिए फिर बताएं वो क्या पॉलिसी के इंपेरेटिव्स वो बता देंगे, क्या कंपल्शंस हैं, वो बताना तो पड़ेगा। उन्होंने ये ऐसा तो नहीं हो सकता पाकिस्तानी अवाम को मुतमिन करें जो आप बात कर रहे हैं। आज तो तर्जुमान पाक फौज ने भी कहा है ना कि 1-2 दिन में वजाहत आ जाएगी, इस मामले में भी सेम पेज पर है। वैसे क्या मतलब चले आने दे ना, हम तो सुनना चाहते हैं। एक मिनट ब्रिगेडियर साहब, मैं वापस आ रही हूँ आपके पास। लतीफ साहब, आपकी बात से एनालिसिस से आई एम हैप्पी कि आप एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आए हैं, वो पॉइंट ऑफ व्यू जो कि बहुत से लोग सुन रहे हैं। बिकॉज जब हम लोग डिसाइड कर रहे थे कि हमने आज ये टॉपिक डिस्कस करना है, तो जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, ये भी बहुत से लोगों ने मेरे साथ ये पॉइंट ऑफ व्यू शेयर किया। सो आई एम ग्लैड कि आप एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आए। लेकिन सर 2 सवाल, एक सवाल आपकी नजर में मैं बिल्कुल सामने रखूंगी। सबसे पहले ये कि अगर हमारे चौधरी निसार साहब ये कहते हैं कि UN के करारदादों के हिसाब से ये फैसला किया गया हाफिज सईद वाला, तो सर ये वही गालिबन करारदादें हैं जो कि इतने सालों से कश्मीर के ऊपर पड़ी हुई हैं। ह्यूमन राइट्स की जो बहुत सी ऐसी अपीलें हैं, बहुत से ऐसे कवानीन हैं वो वहां पे पड़े हुए हैं, और हम इतने अच्छे बच्चे बन गए हैं कि हाफिज सईद का मामला आता है, टीचर हमें कहता है और हम ये कर देते हैं। और दूसरा सवाल सर,
ہم چاہے جتنی بھی ڈکٹیشن لے لیں انڈیا کے کہنے پہ، اگر میں جنرل صاحب کی، میں بریگیڈیئر صاحب کی، سوری، اگر میں بریگیڈیئر صاحب کی بات مانوں کہ انڈیا کے کہنے پہ، اگر میں بریگیڈیئر صاحب کی یہ بات مانوں کہ امریکہ کے پریشر کے اندر یہ ساری چیزیں کی گئی ہیں، تو سر دوسرا سوال آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ ہم جتنا بھی کر لیں، جتنی بھی ڈکٹیشنز لے لیں صاحب بہادر امریکہ سے، ہمیں انہیں پھر بھی کنونس کرنا پڑتا ہے، بتانا پڑتا ہے. انڈین میڈیا یہ بیچ رہا ہے کہ آیا حافظ سعید کا جو چیز ہے وہ تو آئی واش ہے، ان کو ٹرائل کریں گے کہ نہیں کریں گے، دس از جسٹ این آئی واش. ہمیں بار بار اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ان کو یقین کیوں دلانا پڑتا ہے، وہ ہماری باتوں سے کنونس کیوں نہیں ہوتے؟ دونوں سوالوں کا ایڈریس کریں. آپ کو میں ایک بات بتاؤں انڈین میڈیا کی اور پاکستان میڈیا کی. آپ کو بھی پتا ہے کہ انڈین میڈیا کے اوپر ہی اوم پوری نے باتیں کی تھی. بالکل بالکل بالکل. ہم کہتے ہیں کہ جی انڈین میڈیا پہ کوئی بات نہیں کرتا، وہاں کی ہے نا اس نے بات. اسی طرح وہاں بھی بے شمار لوگ ہیں جو اس حوالے سے، جو اگر انتہا پسندی کی پالیسی ہے تو وہاں بھی آواز اٹھائی جاتی ہے. ایسی بات نہیں ہے. ہمیں تھوڑا سا ایک اپنا نقطہ نظر، اپنا دیکھنے کا جو ایک اینگل ہے اس کو تھوڑا سا درست کرنا پڑے گا. ایسی بات نہیں ہے کہ انفارچونیٹلی ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور پھر اپنی ڈیتھ کو لے کر کے وہ کنٹروورشل بھی ہو جاتے ہیں. ہمیں یہ بھی خبریں آتی ہیں کہ آیا ان کو مار دیا گیا، ان کو کوئی تھریٹ تھا، انڈر پریشر تھے، یا پھر ایک طبعی موت تھی. ایک ڈسپیوٹ بھی ہو گیا. دیکھیں ایک ڈسپیوٹ بھی ہو گیا. ہاں نہیں، تھریٹ تو تھا. نہیں، جسٹ ٹو ایڈ میں نے صرف ایڈ کیا. تھریٹ تو تھا کیونکہ وہاں بھی انتہا پسندوں کی کمی نہیں ہے جو ایسے بندوں کو مارنے کے لیے، ان کو مارا بھی جا سکتا ہے. میں تو یہ نہیں کہتا کہ نہیں مارا جا سکتا. یہ ساری ہو. میرے پوائنٹ یہ تھا کہ وہاں ایسے بندے موجود ہیں جو غلط پالیسیوں پہ بات کرتے ہیں. میں نے ہی اسی طرح پاکستان کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو یہ بات کرتے ہیں. جیسے میں نے ابھی کہا، دیکھیں بمبے اٹیک کے بعد، بریگیڈیئر صاحب آپ کو بھی اندازہ ہوگا، بمبے اٹیک کے بعد انڈیا نے پاکستان پہ لگائے الزامات. ہم نے گجرانوالہ پہ مقدمہ درج کیا کہ نہیں کیا؟ پاکستان نے کیا نا گجرانوالہ میں. اس کی اڑی اور اس کی بات کر رہے ہیں، پٹھان کوٹ والا نہیں، پٹھان کوٹ والے سے پہلے بمبے اٹیک پہ. حافظ سعید پہ تو بمبے اٹیک کا آیا، ممبئی والا تھا 2008 بمبے والا. ہاں، وہ والا. وہیں سے یو این کی قرارداد آئی. ٹھیک، انہوں نے کہا پاکستان کا کوئی بھی دنیا کی کوئی سٹیٹ ہو، یہ میں نہیں یہ کہتا کہ میں اس کا، میرے کہنے کا مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ حافظ سعید صاحب کوئی ٹیررسٹ ہیں یا وہ یہ بات کر رہے ہوں گے. میرا موقف یہ ہے کہ اگر کوئی ملک عالمی برادری کے اندر ہم رہ رہے ہیں، یہ ویسی چیزیں ہماری عدالتوں میں ثابت بھی نہیں ہوئی نا. نہیں ثابت ہوئی. ہمارے یہ جسٹس سعید کھوسا ثابت ہے جنہوں نے حافظ سعید کو کہا تھا کہ ثابت کریں. تو اب بھی یہ کورٹ میں جانا ہے، یہ معاملہ دوبارہ کورٹ میں جانا ہے. اور یہ جو کورٹ میں جا رہے ہیں یا آپ انالیسس دے رہے ہیں کہ کل کی جو خبر آپ جو تانے بانے مجھے بتا رہے تھے اس حوالے سے بتا رہے ہیں. دیکھیں جی، تو وہ کورٹ میں ہی جانا ہے، یہ حافظ سعید صاحب کا. لیکن جو میرا جو جہاں تک مجھے پتا ہے یا انفارمیشن ہے کہ گورنمنٹ کے اسٹیٹ کا ارادہ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ انہیں 6 ماہ سے آگے بھی انہیں نظر بند رکھا جائے گا. حافظ سعید صاحب کو ابھی اتنی جلدی یہ معاملہ ان سے، یعنی وہ رہا نہیں کریں گے. جب تک صاحب بہادر ٹھنڈے نہیں ہوں گے، جب انتظامیہ اپنا آشیرواد نہیں دے گی، تب تک ہماری جو انتظامیہ ہے وہ ان کو اپ ہولڈ رکھنے کے لیے قومی مفاد میں، فار دا نیشنل انٹرسٹ، ان کی باتیں مانتی جائے گی. رائٹ، میرا خیال ہے، میرا بالکل تجزیہ یہی ہے. اور آگے بھی مزید اقدامات آئیں گے کہ انڈیا کے ساتھ اب کلبھوشن کا معاملہ ہے. میرا خیال ہے کہ وہ بھی، میرا خیال ہے کہ اس کا بھی کوئی نہ کوئی حل کلبھوشن کا بھی آ جائے گا. اٹھایا ہے، وہ بھی جائے گا. اور اس کا ان دی اینڈ جو ہے نا، ایسا لگتا ہے مجھے کہ جو نارملائزیشن کا جو پروسیس ہے وہ شاید انڈیا کے ساتھ لین دین بھی ہو یا کوئی ڈائلاگ، جو کمپوزٹ ڈائلاگ ہیں پاکستان اور انڈیا کے. دیکھیں جی، نارملائزیشن پروسیس یہی ایک کڑی مجھے لگ رہی ہے. نارملائزیشن پروسیس سپورٹ کرتے ہیں. یہاں پہ 3-4 چیزیں ہیں. حافظ سعید صاحب نے کوئی انلیگل کام کیا ہے؟ نہیں. حافظ سعید صاحب اگر کشمیر کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو انلیگل ہے؟ نہیں، کیونکہ کشمیر ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. کشمیر از ناٹ اے پارٹ آف آکوپائڈ کشمیر، از ناٹ اے پارٹ آف انڈیا. تیسری بات، جب یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل بان کی مون آئے تھے آج سے کوئی 1.5 سال پہلے، تو مجھے یاد ہے باقاعدہ حافظ سعید صاحب کی طرف سے ایک باقاعدہ کو خط لکھا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ جناب آپ نے جو مجھ پہ بین لگائے، آپ میرے الزامات ہیں غلط ہیں، نہ میرا القاعدہ سے تعلق ہے، نہ میرا فلاں تحریک طالبان سے تعلق ہے، نہ میرا کوئی ہمارا گروپ دہشت گرد. وی آر اے ویلفیئر آرگنائزیشن. ہاں، ہم کشمیر کے کاز کو سپورٹ کرتے ہیں. ایک تو یہ بات. پاکستان میں کسی کورٹ میں انہوں نے ان کو اپنا مجرم کسی چیز میں قرار نہیں دیا. ٹھیک ہے نا جی. دفاع پاکستان کی جو ایک موومنٹ ہے اس کے بھی وہ ایک بڑے سینئر لیڈر ہیں. مائی اونلی پوائنٹ ہے کہ گورنمنٹ، یہ نیشنل انٹرسٹ کیا ہے حافظ سعید صاحب کو ڈیٹین کرنے کا، یہ چیز سامنے آنی چاہیے. ہاں، حافظ سعید، میں نے پہلے پوائنٹ کیا تھا، آپ نے مکمل نہیں دیا. حافظ سعید صاحب پہ ہم سب مانتے ہیں ایک سیکورٹی، ان کی لائف کو ایک تھریٹ ہے، ہم مانتے ہیں اس بات کو. ٹھیک ہے نا جی. انڈین کی طرف سے کوئی نہ کوئی غلط کام ہو سکتا ہے. اگر یہ ان کو ڈیٹین کرنے میں
ایک وجہ یہ اینگل یہ بھی ہے کہ حافظ سعید صاحب کی کو ایک کو پروٹیکشن دی جائے ان کو ایک قسم اگر لیکن وہ انہوں نے وضاحت واضح کر دیا نا کہ وہ اقوام متحدہ کی قرارداد I have to buy what Chaudhry Nisar Sahab is saying to me, and I have to buy what DG ISPR Major General Asif Ghafoor Sahab is saying کہ ہم نے نیشنل انٹرسٹ میں یہ پروٹیکشن والی سب بات نہیں. need to clarify what is the national اچھا, I need interest to clarify one thing. I need to clarify one thing to both these respectable gentlemen اور آپ سب لوگوں کو بھی کہ میری آج کی بحث, اگر آپ کو یہ تاثر جا رہا ہے کہ میری آج کی بحث حافظ سعید صاحب پر ہے تو بالکل نہیں ہے. I am not talking about the person, the individual حافظ سعید صاحب. میری آج کی بحث جس طرح سے انہوں نے ایک اینگل دیا, چودھری صاحب نے ایک اینگل دیا, میری آج کی بحث جس بات کی وجہ سے میں اس مدعے پر بات کر رہی ہوں وہ یہی ہے کہ کیا واقعی پاکستان یا پھر کوئی بھی خود مختار ریاست جو ہے وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کرتی ہے. تو یہ ایک حسین اتفاق ہے کہ یہ جو نیشنل انٹرسٹ کا فیصلہ ہے ایک ایسے طور پہ سامنے آیا ہے, ایک ایسی سچویشن میں سامنے آیا ہے جب انڈیا امریکہ پریشر بلڈنگ فل ٹائم ہو رہی ہے اور پاکستان اس وقت ایک پریشر کوکر بنا ہوا ہے. تو پلیز دس از مائی ڈیبیٹ جس کے اوپر میں بات کر رہی ہوں. سر, آج ڈی جی ISPR میجر جنرل آصف غفور صاحب نے اور بھی بہت سی باتیں کی اور آپ دونوں کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ون بائی ون آپ کے سامنے رکھوں گی. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ چند عناصر حساس معاملات پر قیاس آرائیاں کر رہے ہیں. اشارہ ڈیفینیٹلی میڈیا کی طرف تھا, انہوں نے میڈیا کو بولا, لیکن سر آرمی والے اشاروں میں بات نہیں کرتے. لائک یو نو اٹس ریس نو راجر, اوکے, از اٹ کلیئر, ڈائریکٹ بات کرتے ہیں. تو کیا ہی بہتر ہوتا کہ اگر وہ کلاسیفائڈ کر دیتے کہ فلانا ٹی وی چینل یا فلانا اینکر اس طرح کا نریٹو سیل کر رہا ہے جو کہ ہم نہیں تسلیم کریں گے. یہ نارملی ہوتا ہے کہ جب ڈی جی ISPR کی جو ایسی پریس بریفنگ ہوتی ہے تو ہی وڈ اوائڈ گوئنگ انٹو ا سچویشن جہاں سے مزید کوئی اور کنٹروورسی اور معاملات جو ہیں وہ خراب ہو جائیں. ٹھیک ہے نا جی. تو لہٰذا میرا خیال ہے ان کی طرف سے یہ ایک انڈیکیشن ہے, ایک یہ بتانے کے لیے کہ واقعی اس ملک میں مختلف جگہ پہ کوئی روگ ایلیمنٹس ہیں. روگ ایلیمنٹ دیکھیں, بالکل میں آئی ایم ویری کلیئر, آئی ایم شیور دیر آر ایلیمنٹس ان دی میڈیا. وہی میں کہہ رہی ہوں سر کہ the elements of the media, why was he reluctant to take the names? بہتر ہوتا نا سر, ہمیں پتہ چل جاتا ہم ٹھیک کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, ایکس وائی زی آپ ٹھیک کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, لطیف چودھری صاحب ٹھیک کام کر رہے ہیں. میرا خیال ہے جو ٹھیک کام نہیں کر رہے ان کو میسج مل گیا. سر بلاگرز کی گمشدگی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, اتنا شور مچتا رہا, پروگرامز ہوتے رہے کہ شاید کچھ ادارے انوالوڈ ہیں. آج انہوں نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ترجمان پاک فوج نے کہ جی بلاگرز کی گمشدگی سے فوج کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو خدا را اب تو قیاس آرائیاں بند ہونی چاہیے نا. نہیں دیکھیں, بات وہی آتی ہے کہ بلاگرز گم ہوئے, خود چلے گئے, کسی نے اٹھا لیا. یہی پاسبلٹیز ہو سکتی ہے نا کہ ایک بندہ گھر نہیں پہنچتا تو اس کی کیا پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کہیں چلا گیا, اس کو کسی نے کڈنیپ کر لیا ہے. ٹھیک ہے نا, یہی معاملات ہے نا. کڈنیپ کیا ہے تو کس نے کیا ہے, رینسم کے لیے کیا ہے یا کسی اسٹیٹ کے ادارے نے کیا ہے. اسٹیٹ کے ادارے کئی بے شمار ہیں, جو سول ادارے بھی ہیں, پولیس بھی ہیں, وہ بھی کر سکتے ہیں. تو اس میں جو بات ہے وہ یہ ہے, گورنمنٹ نے کہہ دیا, ISPR نے کہہ دیا, یعنی انہوں نے اپنی طرف جو انگلی اٹھنی تھی اس کے بارے میں کہہ دیا کہ بھائی ہم نہیں ہیں, سیدھی سی بات ہے. تو لہذا سوچ سمجھ کے بات کریں. اب وہ بندے رہا ہو کے گھروں میں آ چکے ہیں, بالکل آ گئے. اصولی طور پہ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ جو بندے گھر میں آئے ہیں وہ خود بولیں, تبھی بات حقیقت کا پتہ چلے گا نا کہ بھئی انہیں کن لوگوں نے اٹھایا, ان کی پٹیاں باندھ کے لے گئے, کہیں ان کو مارا, تشدد کیا, نفسیاتی تشدد کیا, جو کچھ بھی کیا. لیکن ابھی وہ انہوں نے بتانا تو یہی ہے نا, کہ وہ بیان دے سکے یا شیئر کر سکے. ابھی تو یہ خبریں سامنے یہی ہے نا. تو جب تک وہ خود کچھ نہیں کہتے, میری بات وہ خیال رہی ہے, قیاس رہی ہے, کڑی ہے, میں کسی کے ساتھ ملا رہا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ یہ, کیونکہ ایک ہمارے ہاں ایک پرسپشن ہے کہ جو پروگریسو آدمی ہوتا ہے یا جس کو ہم لیفٹسٹ کہتے ہیں, میں خود اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ میں ایک پروگریسو آدمی ہوں. آپ بھی کینڈل والے انکل ہیں. یعنی میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں, ضروری نہیں کہ آپ مجھے سمجھیں. میری بات سن لیجیے آپ پورے. اگر میں غائب ہو جاتا ہوں تو جو میرے دوست ہیں, میرے ساتھی یا دوسرے اس لائن کے, وہ یہ سمجھے گے کہ ان کو ضرور ریاست نے کہیں نہ کہیں اٹھایا ہوگا. ٹھیک ہے نا, لیکن ہر دفعہ نہیں ہوتا, ضروری نہیں ہوتا کہ یہ ہر دفعہ ہو. تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ ان کو خود بولنا چاہیے. اگر کسی اسٹیٹ نے اٹھایا, اگر کسی ایجنسی نے اٹھایا تو غلط کیا, کسی نے جرم کیا تو اس پہ کیس ہونا چاہیے, مقدمہ ہونا چاہیے, عوام کے سامنے اس پہ مقدمہ چلنا چاہیے. یہ اٹھانا اگر کوئی ریاستی ادارہ کر رہا ہے غلط کر رہا ہے. لہٰذا اگر کسی پہ الزام لگا رہے ہیں, اچھی بات ہے, بالکل پروگریسو ہونا چاہیے, لیکن میں سمجھتا ہوں پروگریسو ہونے کے ساتھ آپ کو نیشنلسٹک بھی ہونا چاہیے
یہ حساس معاملات پہ، یہ ایکسٹریم ریلیجس معاملات کے اوپر آ کے بلاگنگ کرنا، یہ بلگیریا تمام صاحب حساس معاملہ نہیں، ہو سب کون سے سا زیادہ ہے؟ ضروری ہے کوئی حساس نہیں ہوتا، سر صرف آج یہ ہی ہوتا پاک ہے فوج کہ کے ذمہ داری سے ترجمان بات نے کہا ہے کریں، کہ بس قیاس سمپل آرائیاں بات ہے۔ مت کریں، قیاس آرائیاں نہیں کرنی چاہیے. آئی تھنک سو دا میسج از ویل کنوینڈ. آپ کا بھی تجزیہ بالکل ایکوریٹ ہے. اسی نوٹ پر ایک بریک لے لیتے کیونکہ زمانے میں اور بھی بہت سے دکھ ہیں، صرف حافظ سعید صاحب کا معاملہ نہیں ہے، صرف یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی باتیں نہیں ہیں، پیناما بھی ہے جو پچھلے 1-1.5 مہینے سے چل رہا ہے اور نہ جانے ابھی کتنی دیر اور چلے گا. وہی